أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله کہنے سے جس کی کوئی پیسے خرچ ہو رہے ہیں بے شک وہ چپ رہے ہیں. ذرا کہیے سبحان اللہ. ایک مرتبہ سبحان اللہ جو شخص ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے جنت میں اس کے نام کا ایک درخت لگ جاتا ہے. کون کون چاہتا ہے کہ اس کے نام کا درخت لگ جائے؟ ذرا اونچی سبحان اللہ. اب درخت کی تو بات ہوگی, کون کون چاہتا ہے کہ آج جب اس محفل سے اٹھے تو پورا کا پورا جنتی باغ اپنے نام کروا کے اٹھے؟ اب جو جو چاہتا ہے نا کہ صرف ایک درخت نہیں بلکہ پورا باغ آج اس محفل سے اپنے نام کروا کے ہی جانا ہے, بس وہ ہر شعر کے آخر پہ میں اپنا دایاں ہاتھ بلند کروں گا, آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا سبحان اللہ, حضور کے حسن و جمال پہ قربان ہو کے کہنا ہے سبحان اللہ. میرے آقا کا حسن و جمال, میرے آقا کا حسن و جمال, جنہیں جنہیں کر رہے ہیں میرے نال چلے, وہ اسی کرنا ہے آقا کا مل کے ذکر, اسی کرنا ہے آقا کا مل کے ذکر, جڑا چاہندا ہے کیڑا چاہندا ہے اس کیڑا چاہندا ہے وہ جڑا چاہندا جنت چھپاوے شجر, وہ اسی کرنا ہے آقا کا مل کے ذکر, جڑا چاہندا بس مل کے تو کوئی پوچھتا نہ تھا, پر آقا تو نے خرید کر مجھے انمول کر دیا. کس کو خریدا تھا؟ بلال حبشی کو خریدا تھا. کون بلال؟ وہی بلال کہ جنا گاوے دی چھت دے بھی دتی ازاں, جنا گاوے دی چھت دے بھی دتی ازاں, عاشق مصطفیٰ کی ازاں, اے اللہ اللہ کتنا اثر تھا, بولو اللہ اللہ کتنا اثر تھا, I'm not afraid.
ਵੇਖ ਲੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬਿਲਾਲ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ
हमारे मुंह में।